जी अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। अभी मैं इस रास्ते से मैं आ रहा था तो वहाँ पर मकई है, यहाँ शायद नज़र भी आए। तो मैं जब जा रहा था मैंने जब देखा तो अंदर वो गिदड़ जा रहा था, तो वो मुझे देख के रुका तो मैं भी देख के रुक गया। जैसे मैंने ऐसे हाथ उठाया वो भाग गया। लेकिन अक्सर जब हम रात को, जो मैं वैसे खेतों की तरफ जा रहा हूँ, अभी गांव से ही आया हूँ तो थोड़ा फासला तो है, लेकिन कोई नहीं, वर्जिश भी हो जाएगी और मेरी वीडियो भी बन जाएगी। तो अक्सर जब हम रात को पानी लगाते हैं खेतों में, रात के 12 भी बजाते, 1 भी बजाता है, तो इसी रास्ते को हम इस्तेमाल करते हैं। इसी रास्ते से हमारा आना जाना होता है रात को भी और दिन को भी। तो ख़ास तौर पर सर्दियों में मैं कहता हूँ गिद्दड़ तो इतने ज़्यादा होते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। और गर्मियों में बल्कि वो जो आवाज़ निकालते हैं ना, उनकी आवाज़ बड़ी वो जैसे हॉरर मूवीज़ में ही होता, बिल्कुल वही सीन होता है। ये एक चीज़ वो, क्योंकि ये आप खुद देख लें, मैं बिल्कुल जंगल के पास ही जा रहा हूँ। ये मैं पीछे देख लें, ये सारे बांस ही हैं, तकरीबन कोई 2 मुरब्बे पे मुश्तमिल है। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि यार कितना सुकून, मैं कहता हूँ यार दिमाग, हालांकि मेरा पूरा हफ्ता लाहौर शहर में गुजरता है। वीकेंड पे जब आता हूँ तो यहाँ पे मैं कहता हूँ मेरा दिमाग बिल्कुल रिफ़्रेश हो जाता है, जैसे वाश नहीं हो जाता, बिल्कुल तरोताज़ा हो जाता है। क्योंकि जो शहर की लाइफ है वो बड़ी हार्ड लाइफ होती है। और तकरीबन मुझे 13 साल का एक्सपीरियंस है इस चीज़ का, कि वहाँ से चल सुचल, सुबह शाम आपको ट्रैफिक, रोड पे ट्रैफिक, कोई जा रहा है कोई आ रहा है, ये सीन सारी रात सारा दिन ये चीज़ लगी रहती है। ना हफ्ते को आपको रश कम मिलेगा, ना इतवार को भी रश कम नहीं मिलेगा। जब भी आप निकलो जो भी हो आपको भीड़ नज़र आएगी। और इस तरह का सुकून, मैं कहता हूँ गांव की लाइफ इसलिए मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है कि यहाँ पे जो सुकून है वो आपको कहीं नहीं मिलेगा। और ख़ास तौर पे रात को, अभी तो वैसे भी ठंड है, सर्दी है, आपने रात को जाना है चारपाई पे और रज़ाई ऊपर लेनी है, कोई शोर शराबा नहीं, कोई हारन नहीं, कोई ट्रैफिक नहीं। 2 मिनट में आपने जब रज़ाई में गर्म होना है, यूँ नींद आती है कि अगले दिन जब घर वाले उठाते हैं तब बंदे को पता चलता है कि वो सुबह भी होगी। 500 का जो अंदर की का जो नज़ारा है वो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। ये होते हैं, ये सीन है बिल्कुल। लेकिन इसका फ़ायदा भी ये, जब इसकी कटाई शुरू होती है ना, तो ये बांस वाला तो ले जाते हैं, ठेकेदार ले जाता है जिसने ठेका लिया होता है। बाकी जो ये लकड़ी वाला है वो इससे निकालते हैं, इसको साफ़ करते हैं बिल्कुल। तो फिर लोग ये लेके जाते हैं घरों को, हम खुद भी लेके जाते हैं। अगर अब दोबारा शुरू होती है तो फिर हम दोबारा लेके जाएंगे। तो ये जब सूखते हैं, वो मैं कहता हूँ एज ए बालन खाना वगैरह पकाने के लिए, मैं कहता हूँ इससे बेस्ट चीज़ है। यानी लोग लेके चले जाते हैं और फिर तकरीबन ये सालों साल ये इस्तेमाल करते हैं। और जिनकी फैमिली छोटी होती है वो तो तकरीबन काफ़ी देर तक की चीज़ को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ये भी है कि जब गांव के किसी बंदे के पास थोड़ा बहुत पैसा आ जाता है तो उसकी कोशिश होती है कि मैं गांव से मूव करके शहर चले जाऊँ। और अगर हर बंदे की अपनी मर्ज़ी है, जहाँ पे खुश रहे, जहाँ गांव में रहे या शहर में रहे, हर बंदे की अपनी लाइफ है। मैं वैसे बात कर रहा हूँ, लेकिन इस तरह का सुकून आपको लाहौर किसी बड़ी सोसाइटी में भी चले जाए ना, तो इस तरह का सुकून माहौल आपको नहीं मिलेगा। ये पिछले दिनों में जो स्मोक के हालात हैं, मैं कहता हूँ लाहौर पूरी दुनिया में पहले नंबर भी रहा है स्मोक की वजह से। तो वहाँ के हालात और यहाँ का आप कंपेरिजन तो नहीं करवा सकते, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अब हमारी गली में, यहाँ गांव में 2 घर हैं जिन्होंने लाहौर में अपना सेटअप घर वगैरह बना लिया है। अब वो तकरीबन आजकल में ही हैं, वो यहाँ से शिफ्ट हो जाएंगे अपना सारा कुछ बेच के। और वो बिल्कुल थोड़ा फासले पे उनके दूसरे 2 भाई रहते हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि हम भी तकरीबन इंशाल्लाह करीब साल, 1.5 साल, 2 साल जितने भी लगें, हम भी यहाँ से शिफ्ट होके उनके पास वहाँ शहर में ही चले जाएंगे। तो हर बंदे की अपनी लाइफ है, जहाँ मर्जी गुजारे, शहर में गुजारे। लेकिन मेरा तो आप यकीन करें 1% भी चांस नहीं है कि मैं लाहौर में
رہائش کے لیے موو ہوں. لیکن باقی یہ نہیں، میں لوگوں کے حساب سے نہیں کہہ رہا ہوں. لوگ میں کہتا ہوں لاہور کے لوگ، میں کہتا ہوں کمال کے لوگ، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں، ہر بندہ اپنے کام سے کام رکھنے والا. کوئی آفس جا رہا ہے، کوئی اپنے بزنس پہ جا رہا ہے، کوئی کالج جا رہا ہے، کوئی یونیورسٹی. لوگ تو کمال کے ہیں. لیکن ماحول، وہ ٹریفک، وہ شور شرابہ، اس چیز سے میری جان جاتی ہے. اور وہ سکون یہ سکون وہاں تو نہیں مل سکتا. تو باقی ہر بندے کی مرضی ہے، چاہے شہر میں رہے یا گاؤں میں. یا میں کھیتوں میں داخل ہو چکا ہوں. اور میرا ویسے بھی ٹائم گھر میں بالکل پاس نہیں ہوتا. بندہ سارا دن گھر میں کیا کرے گا، بندہ بور ہی ہو جاتا ہے. تو پھر میں کہیں نہ کہیں نکل جاتا ہوں. وہ ویسے واک بھی اچھی ہے صحت کے لیے. تو یہ میں فصلوں میں گھوم رہا ہوں. تو کل میں جب آیا گھر تو میں نے دیکھے شلجم پڑے ہوئے تھے. تو میں نے کہا یہ شلجم کہاں سے آئے ہیں. تو پتہ چلا کہ کزن وغیرہ کے جو ہے انہوں نے کاشت کیے تھے، بیجے تھے انہوں نے میرا خیال ہے انہوں نے شروع کر دی کٹائی. وہی انہوں نے، تو وہ میں بھی اس طرف ہی جا رہا ہوں. میں اپنی طرف کھیتوں کی طرف تو نہیں جاؤں گا، وہ ذرا تھوڑا دور پڑ جائے گا. اور وہاں پہ کوئی نہ کوئی ضرور ہوگا، ٹیوب ویل پہ بیٹھا ہوگا. تو پھر میں نے کہا کہ یہ پاس ہی ہے، یہاں تک اپنا سفر جاری رکھوں گا. اور پھر یہاں سے پھر میں واپسی بھی جاؤں گا. کیونکہ عصر و مغرب کے درمیان کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ بڑا شارٹ ہوتا ہے. 1 گھنٹے کا ٹائم ہوتا ہے اور پتہ نہیں لگتا، اس وقت مغرب ہو جاتی ہے. ابھی میں جا رہا ہوں نا، پہلے تو شلجم دیکھنے جاؤں گا کہ کیا حالات ہیں. اس کے بعد یہ بندہ جا رہا ہے، یہ ہمارے گاؤں کا ہی ہے. اور یہ ہے کہ بیچارہ بول نہیں سکتا. اور محنت کے حساب سے اگر بات کی جائے تو میں کہتا ہوں اس سے جو مرضی کام کروا لو یہ انکار نہیں کرے گا، اور نہ کام ادھورا چھوڑے گا. اگر آپ نے کوئی کام پہ لگا دیا نا، سارا دن ساری رات لگ کے بھی وہ کام کمپلیٹ کر کے پھر ہی جائے گا. تو میں بھی اس کے پاس بعد میں جاؤں گا، پہلے شلجم دیکھوں گا. اور دوسری بات کہ ان کا بیچارے کا بیٹا بیمار ہے، اور بڑا شدید بیمار ہے. اور تو آپ لوگوں نے اس کے لیے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو شفائے کاملہ نصیب فرمائے. اور بالکل یہ تقریباً کوئی 10-12 سال کا ہی ہوگا. اس عمر میں بچے چلنا پھرنا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں، لیکن وہ بیچارہ چارپائی پہ لیٹا ہوتا ہے. نہ اپنا سر میرا خیال ہے ہلا وغیرہ نہیں سکتا، اور نہ وہ پاؤں سے چل سکتا ہے. تو خصوصی ان کے لیے آپ نے دعا کرنی کہ اللہ تعالیٰ ان کے بچے کو صحت کاملہ نصیب فرمائے. یہ شلجم میں پہنچ گیا ہوں، لیکن کافی سارے ویسے نکال بھی چکے ہیں. تو یہاں سے میں ایک ہی پکڑوں گا، ایسا نہ ہو کہ وہ ذرا میٹھا نہ ہو تو پھر پھینکنا پڑے گا. تو یہاں سے مجھے کوئی ملے، لیکن کوئی صحت مند مجھے مل ہی نہیں رہا. یہاں پہ وہ سامنے لگے ہوئے ہیں، لیڈیز مٹر نکال رہی ہیں، لیکن مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا. یہ ملا ہے، یہ نکالا، لیکن میں زیادہ نہیں نکالوں گا. ایسا نہ ہو کہ میٹھے نہ ہو تو پھر پھینکنا پڑ جائے، پھر ایسے ضائع ہی ہونا. تو یہ میرا خیال ہے یہ ایک ہی کافی ہے. جس کی طرف میں نے جانا تھا وہ تو نکل گیا ہے، وہ سامنے جا رہا ہے، لیکن اس کو آواز سنائی بھی نہیں دینی. تو چلو میں بھی اس راستے سے واپس گھر کی طرف چلتا ہوں. لیکن ساتھ میں یہ گونگلو بھی ٹیسٹ کرتا ہوں کہ کیسا میٹھا ہے یا کوڑا. اگر سالن کی بات کی جائے تو مجھے اکیلے گونگلو اگر پکاتے ہیں نا گھر میں تو میں بالکل ہی نہیں کھاتا. ہاں، شلجم مٹر میں بڑے شوق سے کھاتا ہوں. شلجم گوشت یہ بھی میں بڑے شوق سے کھاتا ہوں. اکیلے شلجم میں بالکل نہیں کھاتا تھا.
لیکن ماشاءاللہ میٹھے ہیں. میں نے سمجھا ایسا نہ ہو کہ کوڑے ہو مجھے پھینکنا پڑ جائے. تو بس ایک ہی نکال کے اسی لالچ میں لے کے آیا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ میٹھا نہ ہو مجھے پھینکنا پڑ جائے. تو اس لیے چلو اس رستے میں نکلتا ہوں تو آگے روٹ اپنا سیٹ کر لیتا ہوں. تب تک میں یہ کھا لیتا ہوں. یہاں سے میں نے اپنا روٹ سیدھا کر لیا کیونکہ میں واپسی پہ سلو موشن میں آیا. یہاں سے ابھی میں جاؤں گا ذرا سپیڈ کے ساتھ کیونکہ مغرب سے پہلے تاکہ میں گھر پہنچ جاؤں. لیکن یہ آپ دیکھ لیں یہ ایک گاؤں ہے بالکل پاس. یہ اور کوئی چیز کاشت کرتے نہیں ہے. ہر وقت سبزی, ہر وقت بے موسمی سبزی بھی یہ کاشت کرتے. اور میں کہتا ہوں آپ خود یقین کریں جو بے موسمی سبزی بندہ کاشت کرتا ہے اس کے لیے کتنی محنت کی ضرورت پڑتی ہے. آپ ایک ہی چیز کا خیال رکھنا پڑتا ہے. تو یہ بڑے مشہور ہے اس سبزی کے حساب سے. یہ آپ دیکھ لیں یہ گوبھی اور یہ میرے خیال ہے انہوں نے بیج کے لیے کوئی سسٹم لگایا ہوا ہے. اور یہ مونگرے بھی, یہ بھی اس سائڈ کے. اور یہاں تک یہ لائن جا رہی ہے, یہ یہاں تک. یہ ہمارے ریلیٹیوز ہیں ان کی یہ, لیکن انہوں نے ابھی ویسے ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے. اب جو جن کو لڑکے کو میں آواز دے رہا تھا انہوں نے ٹھیکے پہ لیا ہوا ہے یہ ساری جو پہلی ہے. تو انہوں نے ساری یہ گاجری کاشت کی, آپ خود دیکھ سکتے ہیں. اور یہاں پہ میں یہی کہوں گا کہ یار زندگی چھوٹی ہے, کوئی پتہ نہیں کب شام ہو جائے. تو پیار محبت کے ساتھ گزارے. کسی لڑائی جھگڑا, نفرت, حسد, بغض, لالچ ان چیزوں میں تو بالکل پڑنا نہیں چاہیے. اکیلے رہ لو وہ ٹھیک ہے, لیکن لڑائی جھگڑوں میں اور فتنے فسادوں سے آپ بچو جتنا بھی بچ سکتے ہو اگر زندگی میں سکون چاہتے ہو تو. لیکن یہ ہے کہ ہم دوسروں کا سکون برباد کرنے کی وجہ سے اپنا سکون بھی گنوا بیٹھتے ہیں. اور تو اس لیے اگر زندگی میں سکون چاہیے تو دوسروں کو سکون سے رہنے دو. جیسے بھی اللہ تعالیٰ اس کو کم دے رہا زیادہ دے رہا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے کسی کو بھی. باقی میں اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں کیونکہ میں نے یہاں سے شوٹر ہونا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ, اور دعا میں ضرور یاد رکھنا.